السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرے پیارے محترم آصف بھائی فرام منڈی بہودین، آپ نے یہ بھائی کا سوال بھیجا ہے، اسماعیل دہلوی، حضرت مولانا شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے. شاہ اسماعیل شہید دہلوی، آپ کی ولادت صحیح اور مستند روایت کے مطابق 12 ربیع الاول 1193 ہجری بمطابق 29 اپریل 1779 عیسوی دہلی میں آپ کی ولادت ہوئی. شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمہ اللہ کے والد کا نام شاہ عبد الغنی، اور شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمہ اللہ کی والدہ ماجدہ کا نام بی بی فاطمہ تھا. شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمہ اللہ شاہ ولی اللہ کے پوتے، اور اسی طرح شاہ عبد العزیز کے بھتیجے تھے. شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمہ اللہ ہندوستان کے ان علماء کرام میں سے تھے، متحدہ ہندوستان کے ان علماء کرام میں سے تھے کہ جو علم کی دنیا میں ایک بہت بڑا مقام رکھتے تھے، اور اسی طرح اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں میں بھی آپ کا بہت بڑا شمار ہوتا ہے. تو شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمہ اللہ شاہ ولی اللہ کے پوتے، شاہ عبد الغنی کے بیٹے، اور ان کی تعلیم و تربیت ان کے چچا شاہ عبد العزیز نے کی. اور جب سید احمد شہید رحمہ اللہ سکھوں کے خلاف جہاد میں پریکٹیکل شامل ہوئے، تو شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے دست و بازو تھے، اور بلاآخر شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ بالا کوٹ ضلع ہزارہ میں شہید ہوئے، اور وہیں پر ہی سید احمد شہید رحمہ اللہ کے ساتھ مدفون ہوئے. شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی کافی کتابیں انہوں نے تصنیف کی، ان میں مشہور عام کتاب توحید کے موضوع پر تقویت الایمان، اسی طرح اصول فقہ، منصب امامت اور رفع الیدین کے موضوع پر تنویر العینین فی اثبات رفع الیدین. شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ ایک نامور عالم دین، محدث، مجاہد تھے، اور شاہ عبد الغنی دہلوی رحمہ اللہ کے بیٹے شاہ عبد العزیز دہلوی اور شاہ رفیع الدین دہلوی اور شاہ عبد القادر دہلوی رحمہ اللہ تعالی ان کے بھتیجے، اور شاہ ولی اللہ کے پوتے اور شاہ عبد الرحیم دہلوی رحمہ اللہ تعالی ان کے پر پوتے تھے. آپ کی زندگی اور اسی طرح زندگی کا اختتام اللہ سبحانہ و تعالی کے دین کی خدمت کرتے ہوئے گزری. آپ کی تعلیم و تربیت ابتدائی تعلیم اپنے والد سے حاصل کی، اور فقط 8 سال کی عمر میں قرآن مجید فرقان حمید مکمل حفظ کر لیا. اور جب شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی عمر 10 سال ہوئی
تو آپ کے والد کا انتقال ہوا، اور والد صاحب کے انتقال اور وفات کے بعد مزید درسی کتب شاہ عبد القادر دہلوی رحمہ اللہ سے پڑھی، اور سند حدیث حضرت شاہ عبد العزیز دہلوی رحمہ اللہ سے لی. 15 سال کی عمر میں تحصیل علم سے فارغ ہوئے، یعنی قرآن مجید فرقان حمید بھی حفظ کر لیا اور دیگر دینی علوم بھی حاصل کر لیے. آپ یہاں پر ایک بہترین عالم دین تھے اور ایک بہترین مجاہد تھے، وہیں پر آپ ایک بہترین واعظ اور مبلغ بھی تھے، اور اسی طرح بلاآخر 1241 اور بلاآخر 1241 ہجری میں سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے ارشاد پر انگریزوں اور سکھوں کے خلاف جہاد کے لیے نکلے، اور کئی سال مسلسل مارکے میں گزارے اور اللہ کے قرآن پر پریکٹیکل امر کرتے رہے. فیقتلون ویقتلون، اسلام اور مسلمانوں کے دشمن انگریز اور سکھوں کے خلاف جہاد میں شامل اور شریک رہے، اور 1246 ہجری بمطابق 1831 عیسوی میں بمقام بالا کوٹ کفار سے انگریزوں اور سکھوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے، اور اس وقت شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ کی عمر تقریباً 53 سال تھی. اللہ رب الرحمان سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے یہ جتنے بزرگان دین تھے، کتاب و سنت کے حاملین تھے، اللہ ان کی اپنے دین کے لیے کی گئی خدمات کو قبول اور منظور فرمائے، اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے، اور اللہ رب الرحمان انہیں قیامت کے دن اپنے عرش نیچے موجود جنت الفردوس عطا فرمائے. اور پاک پروردگار سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس امت کو شاہ ولی اللہ، شاہ عبد الغنی، شاہ عبد العزیز اور شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر رحمہم اللہ تعالی جیسے علماء عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہم کمزوروں کو ان بزرگان دین کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.